हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, आपने कल देखा कोर्ट में कार्रवाई हुई। इमरान खान को तौहीन अदालत के केस में तलब किया गया था और फैसला ये किया गया कि 7 दिन की मजीद मोहलत दे दी जाए। 5 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस अतर मनल्ला कर रहे थे, उनके रूबरू इमरान खान पेश हुए और उनको दलाइल सुनने के बाद मोहलत दे दी गई। लेकिन ये सारी बात कि इमरान खान को 7 दिन की मोहलत दी गई तौहीन अदालत केस में, इस पर लिफाफे सहाफ़ी किस तरह से परेशान हुए, उनकी नींदें उड़ गई और वो जो कि इस बात के लिए तैयार बैठे थे कि फैसला इमरान खान के खिलाफ आ जाएगा, उनको सजा हो जाएगी, जेल चले जाएंगे और वही खेल दोहराया जाएगा जो 9 अप्रैल की शाम दोहराया गया था। यानी वही ड्रामा प्ले किया गया था कि वहाँ पर प्रिजन्स वैन्स आ गई थी और अब यहाँ पर भी ये तवक्को की जा रही थी कि जेल की गाड़ी आएगी, इमरान खान को पकड़ के ले जाया जाएगा और शादियाने बजाए जाएंगे। लफाफा सहाफ़ियों ने जिन्होंने रकमें पकड़ रखी थी, उनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया जब जस्टिस अतर मनल्ला ने और उनके साथी जजेस ने इमरान खान को 1 हफ्ते की मोहलत दे दी और 7 सितंबर को दोबारा तलब कर लिया। अब ये लिफाफा सहाफ़ियों के साथ बहुत बड़ा जुल्म था कि जो पैसे पकड़े हुए हैं, जो लिफाफे और टोकरियां वसूल की जा चुकी हैं, अब उनका क्या होगा। और वो मिठाइयाँ भी जो हमेशा की तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग पहले से खरीद लेते हैं, अब उनके बासी होने का भी खदशा पैदा हो गया, जिसकी वजह से सब लोग परेशान हो गए। और एक चुटकी जर्नलिस्ट यानी गलीजा फारूकी टीवी पर आ गई और आकर एक प्रोग्राम में वाई तबाई बकने लगी, इमरान खान को लाडला और प्यारा करार देने लगी। सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहता हूं कि मोहतरमा, आप हैं कौन? आपकी जर्नलिज्म में आने की वजूहात क्या हैं? क्या अगर ऐसी खवातीन जर्नलिज्म में आ जाएं जिनका जर्नलिज्म से सिरे से कोई ताल्लुक ना हो, कभी टीचर रही हो, कभी नर्स रही हो, तो अपने आप को सहाफ़ी इसलिए कहलाती हैं कि वो चांद पर थूकने की कोशिश करती हैं। आपकी औकात और हैसियत क्या है कि आप इमरान खान पर तनकीद करती रहती हैं, सिवाय इसके कि आपको लिफाफे दिए जाते हैं और हमारी इतला के मुताबिक आप वक्त के हुक्मरानों की बांदी भी हैं। बांदी ही नहीं बल्कि बे के साथ कोई और लफ्ज़ भी जो इस्तेमाल हो सकता है, वो भी सुनने में आता है कि आप फ़राइज़ सर अंजाम देती हैं। पंजाबी में आप जैसी खवातीन के लिए ये कहा जाता है कि जात दी कोड़ किल्ली ते छतीरियां नू जफे। आपका क्या यानी हैसियत और औकात है कि आप इमरान खान पर तनकीद करती हैं? और इसके साथ साथ एक और लिफाफा सहाफ़ी जिनका नाम मंसूर अली खान है, खान साहब हैं, बाकायदा तबला बजाते हैं, बाकायदा तबला बजाकर इमरान खान के खिलाफ राग अलापते रहते हैं। भाई मुझे नहीं समझ आती। मैं 1986 से जर्नलिज्म कर रहा हूँ, 1986 से, और जब मैं 20-22 साल पहले यूके आ गया तो मेरी किस्मत में इस जैसे तबला नवाज और इस जैसे गलाजत से भरे हुए जर्नलिस्टों का चेहरा देखना भी शायद लिखा हुआ था। तो मैंने यहाँ आकर भी कुछ ऐसे जर्नलिस्ट देखे जो हर वक्त कासा लेसी करते हैं और मॉर्गेज की किस्त
हासिल करने के लिए सरकार के दरबार के दरवाजे के सामने खड़े रहते हैं। और पाकिस्तान में भी अब ऐसे जर्नलिस्ट पैदा हो चुके हैं, समझ नहीं आई ये पैदा कैसे हुए। क्या ये भी बारिशों का नतीजा है, या फिर ये पूछना भी बाकी है कि इनमें से कौन कौन जो है उसके आबाओ अजदाद में कोई जर्नलिस्ट था, या कोई जर्नलिस्ट इनके यहाँ आता जाता रहा है, जिसके नतीजे में ये आज अपने आप को सहाफ़ी कहलाने पर मजबूर है, जबकि इनके अंदर सहाफत की एथिक नाम की कोई चीज ही नहीं है। आज मंसूर अली खान चीख रहे थे, अपने आकाओं पे चीख रहे थे, उल्टा अपने आकाओं पे चीख रहे थे कि आपको मीडिया मैनेजमेंट करना नहीं आती, आपके बेटे को कुर्सी से हटाकर बाहर फेंक दिया गया, आपको यानी शहबाज शरीफ को मुखातब करके कह रहे थे। तो इसलिए मुझे यूं लगता है कि पैसे रुक गए हैं, लिफाफा कहीं रास्ते में फट गया है, और अब जो है वो पैसे रुकने की वजह से अपने ही लोगों पर फुंकारना शुरू हो गए हैं, यानी अपने ही लोगों के सामने गुर्राना शुरू हो गए हैं, इसलिए कि रकमें कम हो गई हैं या कहीं रास्ते में उनकी तरसील जो है वो डिस्टर्ब हो गई है। इसके साथ साथ नाजरीन आपको ये भी बड़ी खबर देंगे कि जो आज इमरान खान को लाडला कहते हैं, अदालतों पर असरअंदाज होने वाला कहते हैं, क्या वो ये भूल गए हैं कि मियाँ बीमार शरीफ जब पाकिस्तान में थे तो अदालतें उनको किस कदर रिलीफ देती थी, और उनकी बेटी जो है वो उनकी तीमारदारी के लिए जमानत पर बाहर दंदनाती फिरती और हर किस्म की सियासी गुफ्तगू करती है, लेकिन एक ऐसा शख्स कि जो मुल्ज़म है उसकी तीमारदारी के लिए वो आई थी और वो शख्स तो फरार हो गया, यानी इनके अब्बा जान तो चले गए परदेश, और अब ये देश में बैठकर देश की अदालतों को बुरा भला कहती है। फैसला इनके हक में आए तो बहुत अच्छी बात है। ताखीरी हरबे इस्तेमाल कौन करता है? आपको याद है राना सनाउल्लाह उर्फ मुच्छल बांदर, जिसके ऊपर कितने लोगों के कत्ल का मुकदमा है मॉडल टाउन का, क्या वो अदालतों में पेश होता है? हमजा कुकड़ी जो कि फर्दे जुर्म आयद करने के खौफ से लंदन भागा हुआ है, और खुद मियाँ शहबाज शरीफ कितने मुकदमात में जो है वो मुलव्वस हैं, क्राइम मिनिस्टर बना दिए गए हैं। प्राइम मिनिस्टर तो मैं इसलिए नहीं कहता कि हैं ही क्राइम मिनिस्टर, तो क्राइम मिनिस्टर बना दिए गए हैं, और अभी भी आप कहते हैं कि अदालतों के लाडला जो है वो इमरान खान है। अदालतों के लाडले तो आप हैं, बल्कि आप तो उन जर्नैलों के भी लाडले हैं जिनकी आपने बूट पॉलिश का ठेका उठा रखा है, और उन्होंने आपको मनसदने इक्तदार पर बिठा दिया है, तो अभी भी आप कहते हैं कि अदालतें आपके साथ बुरा सलूक करती हैं। अगर आप कहीं बरतानिया में होते तो 6 से 7 हफ्ते में आपके केसों के फैसले हो जाते और आप जो है वो जेल की सुराखों के पीछे होते। हैरत की बात तो ये है कि अदालतों ने तौहीने अदालत के केस को ज़ेबा चौधरी को क्या कहा क्या नहीं कहा इतना बड़ा मसला बना लिया है कि बाकी सारे केस हुदैबिया पेपर मिल्स और जो है वो मरियम नवाज और वो सारे जितने केसेस हैं वो सारी अदालतें भूल गई हैं। अदालत तो ये भी भूल गई है कि वो 50 रुपए के मचलके पर 50 रुपए के स्टाम्प पर एक शख्स को कुछ दिनों के लिए बैरून मुल्क भेज चुकी है, जो दोबारा वापस ही नहीं आया। कितने मफरूर हैं जो अदालतों से मफरूर होकर बैरून मुल्क बैठे हुए हैं, लेकिन अदालतें सिर्फ तौहीने अदालत का केस सुनने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हैं, और 5 रुकनी बेंच भी बना दिया गया है, क्योंकि ये इतना बड़ा मामला है, इतनी मुकद्दस गाय हैं अदालतें कि जिनके बारे में अगर कोई बात करे तो उसको सजा मिलना बहुत ज़रूरी है। और शहबाज शरीफ और उनकी भतीजी जब ये कहते हैं कि अदालतों पर इमरान खान असरअंदाज होता है, और अतर मिनल्ला जस्टिस अतर मिनल्ला ने उनको बड़ा प्रोटोकॉल दिया और उनको लीडर कहते रहे, तो भाई सबसे पहले तो आपकी ये ऑडियो जो हमने पकड़ी है और जो पहले ही पकड़ी जा चुकी है, आप तो कई दफ़ा पकड़ी भी गई हैं, आपके चचा की ये ऑडियो जिसमें वो लाहौर हाई कोर्ट के जज मरहूम जस्टिस मलक क़यूम को हदायत दे रहे हैं और एक केस के सिलसिले में क्या फरमा रहे हैं, फैसला आप करें या नाजरीन करें। ऑडियो में आपके सामने एक बार फिर तारीखी तौर पर सुनाना चाहता हूँ। ये तारीखी ऑडियो है
اور اس کے بعد پھر اور بھی چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی جائیں گی۔ آئیے، شہباز شریف جو اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، کس طرح ججوں کو اپنے جو من پسند افراد ہیں ان کے حق میں کیس کا فیصلہ کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں، اور خود ہی نہیں کہہ رہے بلکہ بڑے بھائی جان کی سفارش بھی کروا رہے ہیں۔ آڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ السلام علیکم سر ہیں قانون چیف منسٹر پنجاب بات کریں گے۔ ٹھیک سر، جیسے صاحب جی بول رہے ہیں میں یاد ہے جی میاں صاحب السلام علیکم۔ یار ٹھیک ٹھاک، بڑی مہربانی، صحیح گل تسی سناؤ۔ بس تھوڑی دعا دعاؤں تو دعاؤں نے بس سر تھوڑے بس تسی بھائی ہو وہ تو بس بڑی مہربانی سر۔ وہ ایک تنوع گزارش کی تھی سر، وہ تو میں ختم کرتا سی، بڑی مہربانی۔ آہو دوسرا وہ چودھری سرور کا معاملہ ہے نا جی، اچھا وہ ذرا مینو انہوں نے کیا جی بڑے بھائی صاحب کی مہربانی ہوگی، ذرا دھیان کرنا چاہیے۔ کہڑا چودھری سرور ایم این اے؟ اچھا انہوں کی ہوا جی؟ وہ تھوڑے کو کوئی اپنا کیس سی تھوڑے کو کوئی کی کہنے ہوتے نااہلی کا۔ ہاں جی اچھا چودھری سرور کا خیال کرنا چلو جی کوئی گل بس کرتا ہی میاں صاحب نے کیا تھا کل ختم ہو گیا وہ ٹھیک ٹھاک بس تو بڑی میں پرویز ندی جی میں ایک دو دن تک آؤں گا ضرور سر، بڑی مہربانی، تھینک یو تھینک یو۔ جی تو ناظرین آپ نے یہ آڈیو سنی، اب آپ بتائیں کہ عدالتوں کا لاڈلا کون ہے، عدالتوں پہ کون اثر انداز ہوتا ہے، اور پھر آپ کو پتا ہے کہ اس جو ساری نوازش تھی جو ملک عبدالقیوم نے ان کے اوپر کی، اس کے بدلے میں انہوں نے کیا دیا؟ انہوں نے پورے خاندان کو ایم این اے بنا دیا، کسی کو امریکہ بھیج دیا، کسی کو جناب مراد دیں، اور جب ملک پرویز کی جو وہ ایم این اے تھے ان کو بلا اجازت اور بلا روک ٹوک جو ہے ایکسیس تھا وزیر اعظم ہاؤس میں، وزیر اعلیٰ ہاؤس میں، اور وہ ایسے ایسے فیصلے کرتے تھے کہ جو کہ ان کے ایم این اے ہونے کے منصب سے بھی بڑھ کر تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے بڑے بھائی نے یعنی جسٹس ملک عبدالقیوم نے ان کو عدالتوں میں ریلیف دیا تھا، ان کے مطابق کسی چودھری سرور کو فارغ کیا تھا، اس کو فیور دی تھی۔ تو ابھی بھی یہ کہتے ہیں کہ عدالتوں پہ عمران خان تو پیش ہو گیا، اب اس کا جادو ہے، اس کا طلسم ہے اندر سے، چاہے وہ کوئی جج ہو یا پاکستان کی فوج کا کوئی افسر ہو، اندر سے سب عمران خان کو سچا سمجھتے ہیں، پیار کرتے ہیں، لیکن کئی مجبوریاں جب ان کے آڑے آ جاتی ہیں، کئی ممالک کا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ جب ان کے سامنے آ جاتا ہے، پھر وہ اس بات پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ لیکن میں پھر بھی ان کی مجبوری سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ابھی تو بے شمار کیسز ایسے ہیں، ابھی تو بے شمار معاملات ایسے ہیں، ماڈل ٹاؤن کے معصومین کا قتل ہے، اس کے علاوہ 25 مئی کو ہونے والی بے ایمانہ جو شیلنگ ہے اس کے متاثرین کے معاملات ہیں، اور پھر بڑے بڑے معاملات جو ہیں، ہمارے دوست جو ہیں ایڈوکیٹ اظہر صدیق صاحب، انہوں نے کیسز دائر کر رکھے ہیں، تو عدالت کے پاس تو وقت ہی نہیں ہے ان کیسز کے سننے کا۔ لیکن یہ توہین عدالت کا معاملہ سننے کے لیے بالکل ریڈی بیٹھے ہوئے تھے، ریڈی تھے، فوراً بینچ بنا، فوراً طلب کر لیا گیا، اور پھر کچھ جو لفافہ صحافی ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی جسٹس اطہر من اللہ نے بڑا ہی جو ہے نرم رویہ اختیار کیے رکھا عمران خان کے ساتھ، اور ان کو بڑی نرمی کے ساتھ اگلے ہفتے کا ٹائم دے دیا۔ ان لفافہ صحافیوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ عدالتوں نے عمران خان کو راستہ دیا ہے کہ وہ اگلے ہفتے آئیں اور کوئی ایسا راستہ تلاش کر لیں کہ جس سے ان کو ریلیف دیا جا سکے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو نااہل کر دیا جائے گا، ان کو توہین عدالت میں سزا دی جائے گی؟ آپ کی خام خیالی ہے۔ عمران خان اس وقت پاکستان کی قوم کا ہیرو ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اشارہ کرتا ہے تو لوگ 5 ارب روپیہ اس پر بارش کر دیتے ہیں، پاؤنڈز کی، ڈالرز کی، نوٹوں کی، اور اس طرح کی بھی پرسیپشن پڑھائی جا رہی ہے کہ جن لوگوں نے بھی جمع ہی نہیں کرائے پیسے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لورز ہیں، یہ عمران خان کے لورز ہیں، یہ پاکستان کے لورز ہیں، یہ بات بعد میں کرتے ہیں، چیک پہلے کاٹ کے دیتے ہیں،
اور وہ پیسے جو ہیں اب آپ کی جو رجیم چینج گورنمنٹ ہے ان پیسوں کو بینکوں میں لینے سے انکار کر رہی ہے۔ اس سے بڑی بغیرتی کیا ہو سکتی ہے کہ لوگ سیلاب کی تباہ کاریوں سے تباہ ہو رہے ہیں، ان کے مال مویشی جو ہیں مر چکے ہیں، قحط کی صورتحال ہے، کھانے کو پیسے نہیں ہیں، اور جو ان کو پیسے دینا چاہتا ہے آپ ان کے پیسے بینکوں میں لینے سے انکار کر رہے ہیں۔ کئی شکایات آئی ہیں کہ پنجاب بینک جو ہے وہ جب پیسے جمع کرانے جاؤ تو کہتا ہے شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں جمع کرا دیے جائیں۔ یہ وہی شہباز شریف، یہ وہی کرائم منسٹر ہے، اس لیے لوگ اس کے پاس پیسے جمع نہیں کراتے کہ جس کا ابھی تک زلزلہ زدگان کی امداد کھا جانے والا کیس جو کہ ڈیلی میل برطانیہ کے اخبار میں شائع ہوا تھا، آج تک ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا، اور یہ ابھی تک جو ہے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اب پھر پرائم منسٹر اکاؤنٹ میں پیسے جمع کرانے کے لیے قرض اتارو ملک سوارو کہاں گیا؟ جو فارن کرنسی اکاؤنٹس کہاں گئے؟ ایون فیلڈ پہ لگ گئے، ایون فیلڈ خریدا گیا اور فلیٹس خریدے گئے۔ شہباز کے بھی بڑے فلیٹ ہیں یہاں لنڈن میں، بے شمار فلیٹس ہیں، کسی دن موقع ملا تو آپ کو بنفس نفیس وہاں جا کر پروگرام کر کے دکھائیں گے اور بتائیں گے کہ یہ جو پرائم منسٹر فنڈ میں سیلاب زدگان کے پیسے مانگ رہے ہیں یہ کہاں خرچ ہوتے ہیں، یہ آخرکار جا کر لگیں گے کہاں؟ اور تنقید کر رہے ہیں اس شخص پہ جو 3 گھنٹے کے لیے ٹیلی ویژن سکرین پر بیٹھتا ہے اور دنیا کے لوگ تڑپ اٹھتے ہیں، دنیا بھر کے لوگ جو ہیں ہمیں فون کرتے ہیں کہ پیسے کہاں دینے ہیں، لیکن ہم نے ان کو یہی کہہ رکھا ہے کہ آپ جو ہے عمران خان کے ریلیف فنڈ میں دیں، تو لوگ ہمیں فون کرتے ہیں، لوگ کہتے ہیں پیسے کہاں دینے ہیں، چوڑیاں سونے کی کہاں دینی ہے، قیمتی چیزیں کہاں دینی ہیں۔ آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ شخص جو ہے وہ بددیانت ہے۔ آپ نے تو ان پہ توشہ خانے کی گھڑی کا چوری کا لگا دیا الزام۔ ایسی کئی گھڑیاں تو بیرون ملک پاکستانی عمران خان پر نچھاور کرنے کے لیے تیار ہے، قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ قیمتی سے قیمتی گھڑی جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ میرا سجن کوے سے صحیح، تو اس سجن پہ قربان کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کے خیال میں ہی، آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ لوگ عمران خان سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ اور آج جو کل کاروائی ہوئی اس کو دیکھ کر لفافہ صحافیوں کی جو بے چینی ہے ان کے چہرے سے ظاہر ہوتی ہے۔ کبھی وہ میں نے بتایا کہ غلیظہ فاروقی آ جاتی ہے، کبھی کوئی آ جاتا ہے، کبھی کوئی آ جاتا ہے۔ ایک اور بات ناظرین پروگرام ختم کرنے سے پہلے کرنی ہے کہ وہ جو کیا کہتے ہیں رب نے بنائی جوڑی ایک انا تے دوجی کوڑی، یعنی میں بات کر رہا ہوں پاکستان کے وزیر خارجہ اور پاکستان کی وزیری خارجہ۔ وزیری خارجہ یعنی وزیری مملکت جو ہیں وہ دونوں کہاں غائب ہیں؟ سیلاب زدگان تڑپ رہے ہیں، سندھ میں سیلاب نے تباہی مچا دی ہے، اور وہ جھوٹے وعدے، جھوٹ بول رہے ہیں، پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ اربوں روپے ہمیں جو ہے وہ، یعنی جو امریکہ نے یہ کہا، اپیل کی ہے کئی ممالک سے کہ اتنا پیسہ اکٹھا کر کے کیلکولیشن بتائی انہوں نے کہ آپ سیلاب زدگان کی مدد کریں، انہوں نے اپنے کھاتے میں ڈال لیا ہے کہ جی امریکہ نے ہمیں اور ہماری بیرون ملک اتنی جو ہے نا اربوں روپے کی امداد مل گئی۔ جھوٹ بولنی ہے، جھوٹی ہے، کاشوانی ہے، تو ہم نے سنا تھا جھوٹ بولنی ہے، جھوٹی ہے، بلو رانی ہے، پہلے مرتبہ سنا ہے۔ اور یہ میں نے جیسا کہ بتایا کہ رب نے بنائی جوڑی ایک انا تے دوجی کوڑی، یعنی پنجابی سے پھر مجھے اردو میں ترجمہ کرنا پڑتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسی جوڑی بنائی کہ ایک ویسے ہی انا ہے، عقل کا انا جس کو کہتے ہیں، انا نبینا نہیں میں کہہ رہا، عقل کا انا، اور دوجی کوڑی، یعنی کوڑی بھی وہ جو مطلب اس کی آپ شکل دیکھیں بوڑھی گھوڑی لال لگام، اب اس کا یہ حال رہا ہے کہ بلاول کے ساتھ وہ گھومتی پھرتی رہے، اور وہ یہ دونوں موجیں کر رہے ہیں، اور سیلاب جو ہے وہ سندھ کی شہری آبادی کو کیا، دیہاتی آبادی کو کیا، سب کو برباد کر کے رکھ گیا ہے۔ لیکن ہماری وزیر خارجہ اور ہمارا وزیر خارجہ، ہماری وزیری خارجہ اور ہمارا وزیر خارجہ کہیں نظر نہیں آ رہے۔ اسی طرح میاں بیمار شریف بھی ایک تقریر کر کے خاموش ہو گئے ہیں، جیب ٹڈی نہیں کر رہے، کوئی پیسے نہیں کٹ رہے، باتیں بنا رہے ہیں، اور جس کو پیسے مل رہے ہیں اس پر تنقید کر رہے ہیں۔ تو اللہ مقدر ہی ہے ہوئی ہے، اب تم عمران خان پر تنقید ہی کرتے رہنا، اور تمہارے مقدر میں یہ لکھا جا چکا ہے کہ تم اللہ کی پکڑ میں ہو، اور کچھ ہی عرصے کے بعد اتنے ذلیل و خوار ہو کر تم حکومت سے نکلو گے کہ تمہاری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ اور جب غریب مر رہے ہیں، جب غریب بھوک سے سیلاب کی تباہ کاریوں سے برباد ہو رہے ہیں،
तुमने पेट्रोल की कीमतें फिर बढ़ा दी हैं, क्योंकि आकाओं से पैसे मिले हैं, अब आकाओं का हुक्म भी मानना पड़ेगा। जो लोग, चाहे उनमें मैं समझता हूँ मुस्लिम लीग नून के कारकुनान भी हैं, जो लोग इस बात पर खुशियां मना रहे हैं कि IMF के पैसे आ गए हैं, चंद दिनों के बाद अगर बिजली के बिल बढ़ गए, कीमतें बढ़ गई, महंगाई हो गई, तो फिर ना कहना, फिर भी लड्डू बजाना, फिर भी जो है ना बगले बजाना बगले, और फिर ना कहना कि ये महंगाई जो है अब इस किस्त के बाद ये महंगाई इमरान खान ने पैदा नहीं करनी, ये महंगाई आपकी इंपोर्टेड हुकूमत ने करनी है। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।